नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपका मेज़बान अदनान हैदर प्रोग्राम खबर नशर के साथ हम हैं नुसरत जावेद के साथ। इनका जो कागज़ों का पलंदा है वो मुझे बता रहा है कि आप बड़े संजीदा हैं और बड़े गौर से आप इलेक्शन देख रहे हैं हिंदुस्तान वाले। इनका बड़ा लगाव है, इसलिए 2 दिन से ही सो फोकस के हो क्या रहा है हिंदुस्तान में। पूरा सेगमेंट रखा है लेकिन शुरू में नहीं, क्योंकि मैं आपके काले कोट और सफेद शर्ट को देख के इतना इंप्रेस हुआ हूं कि आज जो सुप्रीम कोर्ट में कार्रवाई हुई है तो मैंने कहा मैं उससे प्रोग्राम का आगाज करूंगा, क्योंकि जो रिमार्क्स दिए ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने वो हम दोनों के नजरियात से बड़े मिलते हैं। उन्होंने कहा जी ये पीटीआई वाले अगर इंट्रा पार्टी इलेक्शन करा लेते तो ये सारा रोला ही ना होता। यही बात हम करते आ रहे थे कि भाई जो आपने इलेक्शन कमीशन में वो आइन अपना दे दिया था पार्टी का चेंज करके, उसके मुताबिक होता तो आज यहाँ मामलात सेटल डाउन होते, इतनी अनसर्टेनिटी ना होती। वो सीटें मखसूस सीटों के हवाले से जो सुनवाई थी। अच्छा, बहरहाल मैं ये बंद कर दें, इंडिया पे आता हूँ मैं सर, मैं मेरे सवाल पे रहें आप। मैं आपसे अर्ज ये करता हूँ, मैं इंडिया पे अभी नहीं, मैं एकदम से रश कर रहा, मैं सिर्फ ये अर्ज कर रहा हूँ कि इंट्रा पार्टी पे अगर मैं यानी तहरीक इंसाफ का हूँ तो मैं ये कहूँगा जी मैंने 1 नहीं 3 मरतबा करवाए थे, उसे इलेक्शन कमीशन तस्लीम नहीं कर रहा। मेरी बात सुन लो, मेरा ख्याल है जिस बात पर जो मैं और आप बार बार जो है दोहराते रहे इस प्रोग्राम में इमीडिएटली आफ्टर इलेक्शन, और मैं आपसे ज़्यादा दोहराता रहा जस्ट बिकॉज कि मैंने पार्लियामान को कवर करने में कुछ वक्त गुजारा कि भाई साहब ठीक है, आपको आपके साथ हाथ हो गया, आपसे बल्ला छीन लिया गया, लेकिन आपकी पहचान पूरे मुल्क में ये रही कि आप तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता उम्मीदवार हैं। फोटो लगा था इमरान खान का हर पोस्टर पे, हर बैनर पे, ना भी हो तो बहरहाल उन्होंने ढूंढ ढूंढ के आपको ठप्पे लगाए। हाँ। आप जब पहुंच गए तो ये बात क्या बात थी, किस चीज ने आपको रोका? आपने ओथ ले लिया, आप सारे के सारे खड़े होकर स्पीकर साहब को कहते कि सर हम पीटीआई हैं, हमें नशिस्तें अलॉट करें। हम पीटीआई तो जज्बाती बात नहीं भाई नहीं, आज बाबा चलो मैंने जो जज्बाती कर दी, मैं जाहिल आदमी हूं जी, मैं तो पार्लियामेंट्री रिपोर्टर के तौर पर कह रहा हूं कि मैं बकायमी होशो हवास ये मैंने हल्फ उठा लिया है। ओथ उड़ा लेने के बाद आई हैव बिकम मेंबर नेशनल असेंबली। मैं और मेरे साथी हम एक एक अपनी सीट पर खड़े होकर कह रहे हैं कि जी हम तहरीक इंसाफ है। ऐसा नहीं है, कानून पाकिस्तान का आइन भी तो देखना है, इलेक्शन एक्ट भी तो देखना है ना, इलेक्शन एक्ट में तो पार्टी। अच्छा यार, ये चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा नहीं यानी बदकिस्मती से ना इलेक्शन एक्ट पढ़ पाए। एक तो मुसीबत ये है कि आपसे बात करूंगा वकालत, ना आइन पढ़ पाए हैं। अगर मैं आपकी बात में जाऊं, उन्होंने आपने देखा नहीं होता, काम आप करते नहीं हो और जाहिलाना बात करते हो। काजी फायज ईसा ने कहा कि आपको किस चीज ने रोका कि आप जब इलेक्ट होके आ गए थे तो आप खुद को लेट से कि आप पीटीआई 2 कहते लिखते। भाई यू आर इलेक्टेड, यू से वी आर अ पार्लियामेंट्री पार्टी, वी कॉल आवरसेल्फ तहरीक इंसाफ, वी कॉल आवरसेल्फ पीटीआई 2। ये चीफ जस्टिस साहब ने फरमाया है। हाँ, मैं नहीं कह रहा हूं। सूस नशिस्तें तो उनको मिलनी है ना जो पार्टी टिकट पर पार्टी दी। ओ यार ओ मेरे भाई, उसमें फिर वो ये कहते हैं कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जिसमें आप मदगम होके आपने अपनी शनाख्त भी कमा दी, उसके कायद ने तो खुद अपने इंतखाबी निशान पे नहीं लड़ा था। अब प्रॉब्लम ये हो रहा है, पहले दिन से कितनी सख्त जुबान में मैंने यहाँ पे कहा कि यार ये क्या तरीका है, बालो कुड़ियों बंडी से छोले ले जाओ, ये बात क्लियर हो गई कि जी तहरीक इंसाफ। लेकिन तो आप जो हैं वो यानी कि जिसको कॉमन सेंस कहते हैं यानी फहमे आमा, उसके मुताबिक मफाद आमा जिसका, लेकिन वो जाहिर है कि उसमें आइन भी आड़े है, कानून भी आड़े है। और लेट्स फेस इट, जब हुकूमत या ताकतवर इदारे आपके खिलाफ हो तो जाहिर है फिर आइन में कानून में अगर थोड़ा सा रास्ता भी निकल रहा हो तो उसमें भी रोड़े अटकाए जाते हैं। एंड दैट्स व्हाट यानी पॉलिटिकल पार्टीज डू, वो इसको फेस करके रास्ते बनाती हैं। इन्होंने जो रास्ता बनाया ये जहालत पर मबनी रास्ता था। यह था कि सिर्फ हम जज्बात पर खेलते हुए अपनी जगह बना लेंगे, वो नहीं हो सका, वो नहीं हो सका। दूसरी बात यह है कि जो मैं बार बार कहता रहता हूं कि ये लाइव स्ट्रीमिंग जो है ये मैं आई एम फीलिंग वेरी कंफर्टेबल अबाउट इट। देखे, एक तख्तीस होती है इदारों की, और मैं बार बार कहता हूं जी जिंदगी के काफी बरस कोर्ट की रिपोर्टिंग के बाद भी कि 3 अगर रुकनी बेंच है तो उसमें एक रुकन जो है बाकी 2 से डिसएग्री करता पाया जाएगा, उनके रिमार्क्स डिफरेंट होंगे। लेकिन जब ये बात जब टीवी पे आपके सामने आ रही होती है तो इस वक्त जो हमारे मुल्क में तकसीम, उसमें कहते हैं जनाब मुनीब अख्तर साहब ने
انہوں نے اب آنریبل جسٹس منیب اختر صاحب نے انہوں نے کہا اب یہ سپریم کورٹ کے بینچ پہ سپریم کورٹ کا جج ہوتے ہوئے یہ فرمانا کہ جی ہم نے ایک غلط فیصلے کو ہی یوز دا ورڈ ناٹ می جی ربر سٹیمپ کیا الیکشن کمیشن کے غلط فیصلے کو. او بلے اللہ. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد اطہر من اللہ صاحب نے انہوں نے یہ کہا کہ جی ہم کیوں اس بات سے جو ہے آنکھیں پھیر رہے ہیں کہ جی ریاست جو ہے وہ کنسسٹنٹلی تحریک انصاف کو موقع نہیں دے رہی تھی. ٹھیک ہے نا. اچھا اب اس سے یہ ہوگا کہ عام آدمی جو لوگ زیادہ ووکل ہو رہے ہیں اس میں یہ ہوگا جو تحریک انصاف کے دیوانے ہیں کہیں یار ہے جج تے ساڈی گل کر اے حق سچ بولتا ہے جیسے خدا نہ خواستہ باقی لائیو اسٹریمنگ اسی وجہ سے نا میں اس وجہ سے میں اور مفاد عامہ کی بات ہوتی تو پبلک سنے نا. اچھا جی پبلک سن لو. اچھا اب بات وہی میں کہتا ہوں جب بھی کوئی بات کرنی ہو نا پہلے ہوم ورک کرو. ہوم ورک کیا یوٹیوب پہ اویلیبل ہے آپ دیکھیے سر لائیو اسٹریم ہو رہا ہے. آج لاکھوں لوگوں نے دیکھا جناب آج اس کو 39,000 لوگوں نے دیکھا ہے سپریم کورٹ کی ویب سائٹ. نہیں کتنے 130,000 9,000 39,000 جی چھڑے جی. اور کل جو سماعت ہوئی تھی اس کو 44,000 لوگوں نے دیکھا. اچھا اس کے علاوہ مختلف ٹی وی چینل وہ بھی اپنے ڈیجیٹل وہ لائیو اسٹریم کر رہے ہوتے ہیں. ایک ٹی وی چینل پہ 26,000 لوگ دیکھ رہے تھے ایک پہ 11,000. وہ بھی آپ ان میں شامل کر لیں تو یہ تعداد لاکھوں میں نہیں پہنچتی. مشکل سے 1 لاکھ ہو. اب میرے لیے یہاں پہ ایک صحافی کے طور پر یہ سوال اٹھتا ہے کہ یار اگر واقعی یہ معاملہ اتنا وسیع تر عوامی مفاد کا ہے وہ تو ہے یار پھر اس کی ریفلیکشن ہونا اور خاص طور پر اس جماعت کا ذکر ہو رہا ہے کہ جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ سوشل میڈیا پر ہی تو اس کا بیانیہ چلتا ہے. تو میں سوشل میڈیا کے فگر تمہارے سامنے رکھ رہا ہوں نا تو کہیں نہ کہیں کو گڑبڑ ہے. اور وہ گڑبڑ جو ہے ہم جو مین سٹریم میڈیا پہ اوپر یہ جو ٹائیاں شائیاں لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں نا ہم عوام کے دلوں میں جو بات ہے اس کو نہیں ریفلیکٹ کر رہے ہیں. کہیں نہ کہیں ہم بھیڑ چال کا شکار ہیں حضور. اور اس کا ثبوت آپ کو انڈیا کے الیکشن میں مل رہا ہے جس کے بارے میں سیکنڈ سیگمنٹ میں بات کروں گا. اس وقت مثال کے طور پر میں ان چیزوں میں الجھنے کے بعد یہ فیصلہ ہو جائے گا ویسا ہو رہا ہے یعنی عوام کی یار میں نے فگرز آپ کو بتا دیا. میں دیوار کے ساتھ ٹکر ماروں یا مجھے کہو کہ آپ جھوٹ بول رہے ہو. میں چیلنج نہیں کر رہا. ہو سکتا ہے انٹرنیٹ کا مسئلہ ہو ابھی مطلب کئی ایشوز ہو سکتے ہیں لوگ کہیں اور بھی بزی ہوتے ہیں دن میں کام کاج ہو رہا ہوتا ہے تو اس وقت اب یہ جج کر لینا کہ کیونکہ جی 1 لاکھ سے کم لوگوں نے دیکھا تو لائیو اسٹریم بند ہو جانی چاہیے. میں لائیو اسٹریمنگ اس وجہ سے بند نہیں. اب 2 چیزیں دوبارہ جہالت کر رہے ہو. اچھا 2 چیزیں کنفیوز کر رہے ہو. میں کہہ رہا ہوں کہ لائیو اسٹریمنگ اس وجہ سے کہ لوگوں کے ذہن میں یہ بات آئے گی کہ یار ہے جج صاحب تے کھلوگا نے جی ہے جج صاحب تے رلے ہوئے نے جی وغیرہ وغیرہ. انگریزی کا ایک محاورہ ہے فیملیرٹی بریڈز کنٹیمپٹ کہ قربت جو ہے وہ آپ کے دلوں میں دوریاں پیدا کرتی ہے. تو میرا خیال ہے کہ وہ اسی لیے دور کے ڈھول سہانے کو ڈسٹنس جو ہے وہ مسٹری رہتی. بہتر ہے کہ لائیو اسٹریمنگ نہ. اب جیسے کل فیصل واڈا صاحب کو سمن کیا گیا نا انہوں نے تو معافی نہیں مانگی. وہ مصطفیٰ کمال صاحب میں عدلیہ کا احترام کرتا ہوں. ارے مصطفیٰ کمال صاحب جو ہیں وہ تو انہوں نے بغیر کسی شرط کے اپنی معافی نامہ کے ساتھ جان کی امان پاتے ہوئے اپنے آپ کو رحم وہ کہتے ہیں نہیں میں کنٹیسٹ کروں گا. اب فرض کرو وہ جب کل جس انداز میں جائیں اگر اس کی لائیو اچھا تمہارے خیال میں اس کی لائیو اسٹریمنگ ہوگی؟ میرے خیال میں تو ہونی چاہیے. اللہ تمہارا بھلا کرے. نہیں ہوگی. تجھے پہلے کیا تھا نہیں وہ ہوتی ہے جب خدشہ ہے کہ نہیں ہوگی. یار میں وہی خدشے کا یار میں تو ایڈمنسٹریشن میرے پاس تو نہیں ہے نا کر دی جائے تاکہ وہ خطاب لگائیں کہ میں بتاتا ہوں میری پگڑی اچھالی تالیاں. کیا ہو گیا بھائی؟ یعنی ادھر انہوں نے قیدی نمبر 804 کو نہیں موقع دیا کہ لوگ ان کو ونڈو میں دیکھ لیں. کتنا انتظار تھا. ہو سکتا ہے فیصل واڈا صاحب کے لیے آ جائے کہ لائیو کٹ کرو. آئی ڈونٹ نو جی. میں کم از کم اس پہ اسپیکولیشن نہیں کروں گا لیکن آپ کا خیال ہے کہ ہوگی.
مجھے لگتا ہونی میرے خیال میں ہونی چاہیے. اسٹینڈرڈ سیٹ صحافی کا جو ہے وہ چاہیے والے میں میرے ساتھ یعنی میرا وقت نہ ضائع کرو. میں جس چیز میں آنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ عوام کے براہ راست تعلق رکھنے والے مسائل وہ تو اس کو ہم کتنا یار وہ بجٹ سے اچھا تو بجٹ آج 4 جون ہے نا. نہیں 4 جون تو کیا ہوا ہے, بجٹ 10 کو پیش ہو رہا ہے. نہیں 10 کو نہیں ہو رہا, نہیں 10 کو ہو رہا ہے, 12 کو ہو رہا ہے. اچھا چلو ایک آدھ دن تو چلے ہو سکتا ہے. اچھا تو کتنے دن ملے آپ کو اس پر غور و خوض اور بحث کے؟ کس بحث کی؟ ہمیں بجٹ کو منظور ہمیں بھی ایک شہری کے طور پر اس وقت ہونا تو یہ چاہیے نا جون کا مہینہ ہو, اور جون کے پہلے ہفتے میں نام نہاد صحافی مین سٹریم میڈیا کے عظیم صدران حیدر صاحب اور یہ بڈھا کھوسٹ جو ساری زندگی صحافت کو دی ہے, بیٹھ کے میں ڈسکس کیا کر رہا ہوں. ایک فیصلہ جو آنا ہے جس کی اگلی تاریخ 24 جون کو ہے, 8 فروری کو, بھائی سیدھی سی بات ہے لوگوں کی زندگی کا عذاب ہو چکا ہے مہنگائی. تو کم ہوگی نا بجٹ میں ریلیف دینے کے لیے. شہباز شریف صاحب بڑے متحرک ہیں اس لیے وہ چین گئے ہیں. وہ اس لیے چین گئے ہیں کہ بجٹ نہیں بن پا رہا نا. سر اب میں نے جو کہہ دیا نا آپ نے کہا دیکھیں آپ نے کہا بجٹ نہیں بن پا رہا ورنہ ابھی تک پیش ہو گیا ہوتا. آپ اسحاق ڈار تو نہیں بول رہے کہ میں نہیں ہے بجٹ نہیں بن پا رہا. ڈار صاحب تو پہلے ہو کر آئے نا اپنی طرف سے, تو وہ پانی کا ترونکا ڈال کے آئے ہیں. آج کے وزٹ کی اگر ان سے آپ بات کریں گے تو وہ کہیں گے رات میں بنا کے آیا. وہی بنا کے آئے آف کورس. اب وہ بنا کے آئے ہیں یا نہیں آئے ہیں, لیکن سامنے چہرہ کس کا ہے بھائی؟ سامنے چہرہ ہے یار. بات سنو میری, مجھے جو ہے نا یا تو کج بیسی میں الجھا لیا. میں کج بیسی میں الجھ نہیں, آپ نے مجھے الجھا دیا. آپ 4 جون کو یہ دعویٰ کر رہے ہیں نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے بجٹ نہیں بنا, تو یہ تو آپ الزام لگا رہے ہیں حکومت پہ. اس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ ارریسپانسبل گورنمنٹ ہے کہ 4 جون کو اس نے بجٹ تیار ہی نہیں کیا. سر میرا جو ہے جی دماغ وہ سٹھیا گیا ہے, بڑھاپے میں ہو جاتا ہے. لیکن یہ ایک اخبار ہے جی, اس کا نام ہے ڈان. اس کے فرنٹ پیج پہ آج لیڈ سٹوری تھی جی, لیڈ جو سب سے نمایاں جو پہلی خبر ہوتی ہے, اور یہ لکھی ہے جی خلیق کیانی صاحب نے. خلیق کیانی صاحب جتنی یہ موصوف کی عمر ہے تقریباً اس سے 5-10 سال کم انہوں نے صرف اور صرف معاشی مسائل پر رپورٹنگ میں گزارے ہیں. وہ کہتے ہیں انسرٹینٹی, بے یقینی, کلاؤڈس بجٹ پریزنٹیشن. بجٹ پیش کرنے کے اوپر بادل اور یعنی کہ اس کو مشکوک یا پریشانی کر رہی ہے. ریزن یہ ہے, اس میں بہت ساری باتیں ہیں. ابھی تک ایک نام نہاد بہت ساری باڈیز ہوتی ہیں, ان کے آگے خد و خال جو ہوتے ہیں نا بجٹ کے, وہ پیش کر دیے جاتے ہیں, وہ نہیں آئے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کی حکومت ایک طرف ہمیں IMF کے ساتھ کوئی نہ کوئی کہ یار اگلا سودا لینے کے لیے ان کی کچھ شرائط کو ایڈجسٹ کرنا ہے. ان شرائط کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے اب ذہانت اور مہارت یہ درکار ہے کہ عوام پر مزید مہنگائی کا بوجھ نہ ڈالا جائے. اب کل کا سارا دن بجٹ تو تیار ہو چکا ہوگا. او یار اب میں کیا کروں یار, اگر ہے تو کاپی دے دے یار, اینڈ کر, تیرے بڑی واقفیت ہے, یو ہیو ٹو مچ ایکسس ٹو اپنا جی پہاڑ کوریڈورز, پلیز آئی بیگ آف یو, اگر کہو تمہارے پاؤں کو بھی ہاتھ لگا یار خدا کے لیے یار. یار وائی آر یو ویسٹنگ مائی ٹائم ان کج ویسی. میں تمہیں کہہ رہا ہوں کہ نہیں یار, بجٹ اس صورت میں دو. نیشنل اکنامک کونسل, ایک ہوتی ہے پلاننگ کمیشن, ایک ہوتا ہے اسٹیٹسٹیکل ڈپارٹمنٹ. ان سب سے چیزیں گزر چکی ہوں گی, فائنل ڈاکومنٹ تیار ہو چکا ہوگا. بن گئی ہے, بن گئی ہوگی نا سر, ہوگی بھائی, آف کورس بن گئی ہے. کہاں ہے؟ چلے الیکٹڈ گورنمنٹ کو 3 مہینے گزر چکے ہیں. Under Article 156 of the Constitution, the President is ultimately required to constitute the NEC, led by the Prime Minister as his chairman. ہاں, اس کا ابھی تک اجلاس ہی نہیں ہوا, نہ بنی. کیا مطلب؟ کیونکہ اس میں اور بھی بندے اڈاپٹ کیے جاتے ہیں. میں وہی کہہ رہا ہوں نا, نہیں, آپ کا بجٹ اسی صورت میں بنے گا, آپ کو پتا ہوگا کہ مجھے آپ سے اتنے پیسے ملیں گے, دفتر سے مجھے اتنی تنخواہ ملے گی, اس کے بعد مجھے یہ 2 چیزیں خریدنی ہیں اور یہ میں اس طرح خریدوں گا. پلیز ڈونٹ ویسٹ مائی ٹائم, پلیز. کج بیسی میں
ورنہ کل جو ہے یوں کر کے کاغذ لا کہنا کہ جی یہ بلو پرنٹ ہے جی نصرت صاحب، یہ ہے بجٹ، اور السلام علیکم۔ میں جس موضوع پہ آنا چاہ رہا تھا کہ مہنگائی کم کرنے، اب کل جب تحریک انصاف جو ہے ہٹ کے بدن پا رہی تھی تو ان کے پاس کوئی اور جواب تو تھا نہیں بیچاروں کے پاس، ہاں وہ عقیل ملک صاحب کو بیچاروں کو، وہ جو ٹیکسلا سے ہوئے ہیں، آپ نے ان کو پریڈکٹ کیا تھا، انہوں نے تھوڑا سا قومی سلامتی وغیرہ کا انہوں نے ماتم کیا، باقی بہت زیادہ میڈیا مینجمنٹ اس پہ ہو رہی تھی کہ جی گزشتہ 30 مہینوں میں پہلی مرتبہ مہنگائی کی شرح میں کمی ہوئی ہے اور ڈراسٹک حد تک ہوئی ہے۔ بالکل درست بات ہے، 11.8% پہ آ گئی ہے، مہنگائی کم ہو گئی ہے۔ یس، یہ درست ہے۔ میرے پاس 1 منٹ ہے، اصل 1 منٹ دے دو۔ اب یہی ہے نا، جب آپ مجھے الجھا دو گے، اب 1 منٹ میں نے بڑی بات کی کہ بجٹ تیار ہی نہیں کر سکی یہ گورنمنٹ۔ وہ یار تم نے بالکل تباہ کر دیا۔ میں آنا چاہ رہا تھا کہ چین سے کیا لینے گئے ہیں، کیا لینے گئے، اب چھوڑیں، اب کیا نکلا یار، یہی ہوتا ہے نا، میں تمہیں سمجھا کے مر جاتا ہوں بھائی، خدا کے لیے ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ۔ اور لیکن لوگ اس بات کو نہیں مانتے کہ مہنگائی کم ہوئی۔ وجہ اس کی جب مہینے کا بل آتا ہے، اس دفعہ جیسے آئے گا آپ کو 1 یونٹ میں 3.5 روپے زیادہ دینے ہیں۔ شہباز صاحب بھاگے گئے ہیں چین سے، یہ التجا، IMF کہتا ہے جی ہم نے تو کوئی رعایت نہیں، آپ یعنی کاسٹ ریکوری کریں، اضافہ کریں بجلی کے بلوں میں۔ یہ کہتے ہیں جناب عوام کے، انہوں نے کہا جی اچھا آپ کا بہت بڑی رقم آپ نے جو دینی ہے قرضوں کی ادائیگی میں اور وغیرہ وغیرہ، وہ تو آپ نے اپنے دوست چین کی لگائی IPPs کو دینی ہے۔ انہیں کہیں وہ آپ کا 5 سال تک بڑھا دیں، کو تھوڑا سا اسٹیگر کر دیں ان کو، وہ اسٹیگر کر دیں بھائی، کہ کم کر دیں۔ اگر وہ چینی مان جائیں کسی طرح، چینی حکومت جو ہے چینی کمپنیوں کو کہے اوکے وی کمپنسیٹ یو دوستی کی خاطر، تو آپ 3 روپے فی یونٹ کم کر سکتے ہیں۔ اٹس اے ہیوج ٹاسک، اور شہباز صاحب اس مقصد کے لیے گئے، اور میری نیک تمنا انتہائی پرخلوص طریقے سے ان کے بارے میں تمام تر تحفظات کے باوجود میں اللہ تعالیٰ سے فریاد کرتا ہوں کہ وہ اپنے اس مقصد میں کامیاب ہو کر آئیں، تاکہ ہمارے یہاں منا تو لیتے ہیں۔ دیکھیں نا IMF کو بھی راضی کر لیا تھا انہوں نے، راضی کرنے میں تو وہ ایکسپرٹ ہے نا سر۔ چلو ملک اور قوم کی خاطر جی آپ باقی بریک لے لیں جی۔ اچھا بریک لے لیں گے۔ I don't think we can discuss anything serious today۔ نہیں سیریس، وہ راضی تو کر، یہ آپ کو شک ہے، اس پہ شک ہے آپ کو؟ میں بریک لینی ہے، لے لیں جی بریک۔ بریک لے لیں۔ ویلکم بیک ناظرین، اب آ جاتا ہوں یہ صفحے اکٹھے ہوئے تھے۔ ایک بات میں بڑا امپریس ہوں آپ سے، یا تو آپ کو پہلے آپ کو جوتسی ہیں آپ کو پتا ہوتا ہے، یو آر دا اونلی پرسن، میں نے ڈپلومیٹک سرکل میں آنے جانے پوچھتا رہا، سارا ڈپلومیٹک سرکل یہ کہتا تھا کہ مودی بہت لیڈ سے جیتے گا۔ انڈین ڈپلومیٹس کہتے تھے کہ 400 تو آرام سے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں، جو ان کا اتحاد ہے NDA میرے خیال میں اس کا نام۔ میرے انڈین صحافی دوست پرسوں تک یہ کہتے رہے 350 کا فگر تو کہیں نہیں کہنا، ایزیلی اچیویبل ہے۔ آپ واحد شخص ہیں، جب انڈیا چاند پہ اتر رہا تھا تو اسی بیٹھے میرے کمرے چ کہہ رہے سی مشکل ہے کہ مودی 300 بھی لگے، اور وہی ہوا جو تسی کہا سی ابھی تک کے نتائج کے مطابق۔ میرا خیال ہے کہ جس نے یہ پریڈکٹ کیا تھا۔ خیر بھائی آپ کا بہت شکریہ، وہ بس ایسے داؤ لگ گیا۔ میں جی انڈیا کے الیکشنز میں نے اپنی زندگی میں جو پہلا جنرل الیکشن بلکہ ٹو بی آنیسٹ کور کیا تھا وہ 1984 میں انڈیا کا کیا تھا، جس میں راجیو گاندھی کو بہت ریکارڈ نمبر آف سیٹس ملی تھی، 400 اس وقت ملی تھی ان کو۔ بہرحال لیکن میں جو ہوں، سچی بات ہے کہ مجھے یہ اب کی بار 400 پار جو ہے وہ تو خواب ہی نظر آ رہا تھا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اب کی بار 400 پار کا مطلب یہ تھا کہ نریندر مودی صاحب جو ہیں وہ بھارت کے آئین کو بدلنا چاہ رہے تھے، اور وہ جو تھوڑا بہت ایک پہچان رہ گئی ہے کہ سیکولر ہے اور پلورلسٹک ہے اور یہ اور وہ، اس کو کٹا کر ان کی، جیسے انہوں نے بھارت اب آفیشیل نام کر دیا گیا ہے، اس میں بریکٹ میں انڈیا بھی نہیں لکھا جاتا، یعنی بھارت جس کو آپ انگریزی میں انڈیا بھی کہہ سکتے ہیں، اس طرح کی بات نہیں ہے کاغذوں میں رہی۔
اب بھارت جب بات ہوتی ہے تو اس میں گریٹر انڈیا ماضی کا سنسکرت کا زمانے کا ہند بھی شامل ہوتا ہے. آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ. مہابھارت ہوتا ہے, خالی بھارت نہیں رہتا. ٹھیک ہے, اس پہ لوگوں کو اعتراض نہ ہوتا. آپ سارے ہندوستانیوں ہندو ہو جاؤ, یہ بھارت میں ممکن نہیں ہے. نارتھ میں ہندوازم اور ہے. ہندوازم کو اس طرح کا ایک مونولیتھک وحدانیت پر مشتمل مذہب نہیں ہے. میں یعنی مذہبی بحث میں نہیں الجھنا چاہتا, وقت نہیں ضائع کرنا چاہتا. مثال کے طور پر آپ ساؤتھ میں جاؤ. میں جب زندگی میں پہلی مرتبہ گیا چنئی, جسے ان زمانے میں مدراس کہا جاتا, میں ہر دیکھوں میں گئی یہاں پہ وہ گنیش کیوں لگا ہوا ہے. پتہ چلا کہ وہاں پہ بہت زیادہ وہ. اچھا, اب بنگال میں ان کی اپنی وہ ایک یعنی کہ اب ایک راما کرشنا جو ہے یہ وادی گنگو جمن ہے وغیرہ وغیرہ وغیرہ. مطلب اس طرح کا وہ نہیں. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ جب ہندو اسٹیٹ بنانے کی بات کرتے ہیں تو اس میں چلیں جی مسلمانوں کو تو آپ نے ایک طرف کر دیا. ان کی کیا اسٹریٹجی تھی کہ ابھی 14% ہیں انڈیا میں مسلمان, ان کے اعداد و شمار کے مطابق. ان کو تو آپ کہتے ہیں گھس بیٹھی ہیں, لیکن اگر 7 انڈین بیٹھے ہوئے ہیں تو ایک جو ہے وہ مسلم ہے. ٹھیک ہے جی, ان کے فگرز کے مطابق ہاں تقریباً چلیں جی 8 میں سے 1 ہوگا یا 7 میں سے 2 ہوں گے. یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ 7 میں سے 3 ہوں گے. اب مودی صاحب نے سیدھا سادہ جھٹکا حساب یہ لگایا کہ جناب آپ یہ کرو کہ 80% ووٹ تو جو ہیں وہ تو ہندوز کے ہیں, تو آپ ہندوز کو کہو کہ دنیا بھر کے ہندوؤں ایک ہو جاؤ, مذہب پہ ساتھ ہو جاؤ, اور باقی سب ہاں. تو اس میں سے اگر 30 سے 35% لوگ آپ کے میسج کے ساتھ ڈٹ کے انہوں نے آپ کی حمایت میں ووٹ دے دیا تو آپ جیت گئے, کیونکہ ہم لوگوں کا الیکشن ایسا ہے کہ یو پاس تھا. ہاں ٹھیک ہے, ٹھیک ہے نا. تو آپ کو ادھر ادھر اپنا بقایا کرنے کی ضرورت کیا ہے. تو پہلا انہوں نے جو الیکشن لڑا اس میں 7 تڑکا یہ لگایا کہ جی کرپشن کے خلاف. اس زمانے میں اسکینڈل آئے تھے بڑے کچھ, یہ جو اس میں یہ جو اس کے وہ سسٹم ہوتے ہیں. دوسرے الیکشن میں 56 انچ کی چھاتی آ گئی پلوامہ, ہمیں چیلنج کرتے رہے. اب جو ہے اب ان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی اب وہ کر کیا رہے تھے. انہوں نے یہ تو کہا کہ آپ کی بار 400 پار, 400 پار کے بعد کہہ رہے تھے اور پھر بہت بنیادی نیرنے حل کرنے. اس کی وجہ سے ہر نچلی ذات کا ایون ہندو, ایک تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمیں یہ ماننا چاہیے ہمارے اپنے تمام تر اختلافات کے باوجود, نمبر 1, they have given democracy a chance. They have used democracy as a vehicle. وہ سلام پیش کرنی چاہیے ایک کہ ہاں بھئی جمہوریت بہترین انتقام ہے. اس حوالے سے اوقات میں لا دیا کہ بھائی صاحب یہ ہیں آپ, اور یہ کنوے کیا کہ جناب آپ وطن عزیز کو, بھارت کو کسی ایک کمیونٹی کا ملک نہیں بنا سکتے ہیں. دس از دا میسج. لوگوں نے ریجیکٹ کر دیا. دوسری بات جو سب سے زیادہ جس نے لوگوں کو تنگ کیا وہ یہ کہ یار ہم تو تمہیں سمجھے تھے کہ تم ہمارے جیسے ہو, آپ چائے بیچنے والے تھے, نہیں ہے تو لوگ آپ نے کہا کہ جی میرے تو بچے نہیں ہیں, میرا تو خاندانی آپ ہیں. تو آپ کے پتہ چلتا ہے کہ آپ کے اقتدار کے نیچے بھارت کا امیر ترین آدمی بنتا ہے گوتم اڈانی, جو آپ کے کہنے پہ این ڈی ٹی وی جیسے ٹی وی خرید لیتا ہے. اب وہاں پہ جو مین سٹریم میڈیا ہے اس کو وہ لوگ بہت عرصے سے اب گودی میڈیا کہہ رہے ہیں نا, یعنی مودی کی گودی میں بیٹھا ہوا میڈیا. یہ بات جو نکلی وہ تو آج سے کوئی 3 یا 4 ہفتے پہلے نکلی نا. سب سے پہلے جو ہے بہت سارے, اور یہ نان مین سٹریم میڈیا والے, وہ لوگ جو فیلڈ میں اپنے طور پر گئے, جیسے برکھا دت ایک ہماری دوست ہیں, وہ گئی وہ سمندر سے اوپر کشمیر تک, وہ اپنا موجو نام سے ایک یوٹیوب کرتی ہے, اور بھی یوٹیوبر ہیں. لیکن جس آدمی نے کھل کر اس کو چیلنج کیا وہ تھا یوگیندرا یادو. اس نے سب سے پہلے بار بار مین سٹریم میڈیا پہ آ کر کہتا رہا کہ کیا بات کر رہے ہیں, یہ میجورٹی بھی لے لیں تو بہت بات ہوگی. دوسری بات یہ ہے کہ جیسے ہمارے ہاں
नवाज शरीफ साहब की पार्टी के साथ हुआ ना कि साड़ी तो गल हो गई है, वो पंजाबी वोटर, हमारा पंजाब तो अपना है। इनका ये ख्याल था कि ये जो सारी जितनी काउ बेल्ट है, हिंदी बेल्ट, दिल्ली, हरियाणा, यूपी, वो तो जेब में है ना, और वहीं से काम खराब हो गया। और साउथ में से और चीज सीटें निकाल लें, कुछ वेस्ट बंगाल से निकाल लें, और अल्लाह हमारा फिगर पूरा है। हमारा फिगर पूरा। वहां पे ये पीपल लाइक योगेंद्र यादव ये घर घर गए, और मैंने खुद अपने कानों से सुना था, इन साहब ने ये कहा कि जी वो जो अयोध्या बनाया है, जहां मंदिर बनाया जिसकी वजह से बीजेपी को बना था, वो उसके साथ जो इलाका कहलाता है पुराना फैजाबाद, वहां के आम भी बड़े मशहूर होते थे, ठीक, उस फैजाबाद के, हाँ उस पर, तो वो वहां से हार गई है बीजेपी। अच्छा अभी, हाँ ठीक है, ठीक है। अच्छा, अमेठी पे कल रात जब मैं करके गया तो इंडिया के हमारे एक देखने वाले थे, उन्होंने मुझे मैसेज किया हुआ था, मैं उन्हें नहीं जानता हूँ, मेरी के इसी पे वो खुद राब्ता यानी मैसेजेस भेजते हैं, वो ज़्यादा ट्विटर के जरिए ऑब्वियसली। तो उन्होंने कहा कि भाई साहब स्मृति जीत रही है अमेठी, वो भी हार गई। और मैंने तुम्हें कल कहा था टाइम भी कम है कि बहुत बस यही होता है। मेरे सुन दो लेना, बहुत सवाल लेना, मोदी वजीर आजम बनेंगे? क्योंकि नवाज शरीफ के पास ऑप्शन था वजीर आजम बनने का, उन्होंने कहा नहीं मेरे मतलूबा सीटें नहीं मिली, उन्होंने बड़ेपन का मुजाहरा। उनके पास शहबाज शरीफ नहीं है ना, अमित शाह उनका भाई तो नहीं है, भाई नहीं है, लेकिन उनका तो सियासी भाई तो है ना सर, 10 सालों से साथ खड़ा है और डट के खड़ा है। ये बात और है कि अमित शाह भी बहुत अमीर हो चुके हैं अब, बहुत उन्होंने अपने मेरा ख्याल है कि मोदी बनेंगे। कोई और एक्सेप्ट नहीं करेगा ऐसी हुकूमत। मोदी बहरहाल एक ब्रांड है, अभी भी है, और वो उसका ब्रांड तो है। आप समझते इस इलेक्शन में बीजेपी को डेंट पड़ा है? डेंट नहीं, अब ये मेरा ख्याल है कि ये जब हुकूमत बना पाएंगे तो वहां पे बहुत ज्यादा, वहां पे सबसे ज्यादा एलियनेशन है किसान की। ये कहते हैं ना बड़ी तरक्की। 30 सेकंड भाई 73% इंडियन जो है, 73, सिर्फ एक फिगर बता रहा हूँ, या वो स्कूल नहीं गया, और अगर गया है तो 8वीं जमात से आगे नहीं गया। जिस तरह वाजपेयी सरप्राइज हुए थे इलेक्शन 2004 वाले में, शायद इस तरह ये भी सरप्राइज हुए हैं। आई थिंक ही शुड भी, लेकिन ये अंदाजा हो रहा था जिस तरह उन्होंने मुस्लिम, और फिर वो जब वो चले गए थे ना ज्ञान लेने मुस्लिम 2 दिन का, और लगता सी कि हूं बस एक ब्रेक जल्दी से। जी भाईजान, मैं आपको यानी कि वेलकम बैक भी नहीं कहने दूंगा। मैं जल्द अज जल्द जा रहा हूँ कोयटा, हमारे साथी बैठे हुए हैं सैयद अली शाह साहब। अस्सलाम वालेकुम जी शाह साहब। हेलो शाह साहब, आवाज आ रही है जी? वालेकुम सलाम सर। अच्छा शाह साहब, गुजारिश ये है कि वक्त चूँकि बड़ा महदूद है और मसला बहुत गंभीर है। बहुत दिनों से जाहिर है कि हम सब के नॉलेज में है कि चमन पे लोग धरना दिए बैठे हुए हैं, 7-8 महीने हो गए, और वो मेन स्ट्रीम मीडिया पे कोई इस तरह रिफ्लेक्ट नहीं हुआ कि वो क्यों बैठे हुए हैं। लेकिन कज़िया कुछ इस तरह का है कि जो पुराना एक सिस्टम था राहदारी का चमन के रास्ते से, और वो दोनों तरफ के लोग उसके बारे में अपसेट हैं विद न्यू सिस्टम। अब पाकिस्तान का प्रॉब्लम ये है कि बहरहाल अफ़गानिस्तान से हमारे यहाँ टेररिज्म की भी लहरें आती हैं, और उसके बहरहाल शवाहिद भी मौजूद है। एनीवे, लेकिन आज जो मैंने आपको ज़हमत इसलिए दी है कि आज ये जो अब इत्तेहाद बना है ग्रेटर अलायंस अपोजिशन वालों का, असद कैसर साहब, महमूद खान अचकज़ई साहब, और वो जो राजा साहब हैं, अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब, उन सब ने सर मुश्तरका तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और वो ये कह रहे हैं कि चमन बॉर्डर बंद करके कबायली अवाम को बगावत पर उकसाया जा रहा है। और उसके बाद जाहिर है कि उन्होंने फिर मजीद भी तल्ख बातें की हैं, और वो ये भी कह रहे हैं कि जी हम पे इल्ज़ाम लग रहा है कि स्मगलिंग, हम स्मगलिंग नहीं, हम ये चाहते हैं कि जो हमारी तारीख़ी एतबार से पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के माबैन जो तजारत होती थी उसकी राह में रोड़े अटकाए जा रहे हैं। तो आप प्लीज़ इसके बारे में हमें सवाल मैंने आपसे इसलिए लंबा किया है ताकि आप तफसील से जवाब दे पाएं।
बहुत शुक्रिया नुसरत जावेद साहब। यकीनन मेरे ख्याल में कोई 73 साल से लोग जो है रोजगार के एतबार से चमन के लोगों का, किला अब्दुल्ला के लोगों का जो इन्हिसार था और है वो पाक अफगान सरहद चमन पे ही है। रोजाना के हिसाब से अगर देखा जाए 20,000 से लेके 30,000 तक जो आम इस्तिलाह में यहाँ पर लगड़ी कहा जाता है, यानी डेली वेजेस वर्कर्स, रोजाना उजरत पर काम करने वाले लोग जो है ये अफगानिस्तान जाते हैं। सुबह ही बाबेदोस्ती के पास लोगों की कतारें खड़ी होती है, वहां पे जाते हैं, अपना NIC जो है शनाख्ती कार्ड कौमी, अगर किसी का किला अब्दुल्ला का है, चमन का है, गुलिस्तान का है, जो बॉर्डरिंग एरियाज है वो दिखाते हैं, फिर इजीली अफगानिस्तान में दाखिल हो सकते हैं। इसी तरह अफगानिस्तान के जो सरहदी इलाके हैं, यानी सरहदी सूबा है, कंधार है, स्पिन बोल्दक है या दीगर जो करीबी इलाके हैं, वहां का अफगानी तस्करा दिखा के हमारे जो जिम्मेदारान है, वो फ्रंटियर कोर है, FIA है, जो भी है, उनको दिखाते हैं। इसी तरह वो बासानी पाकिस्तान में दाखिल होते थे। इसको राहदारी सिस्टम कहा जाता था। गुज़श्ता 76 साल से ये नाफिजुल अमल था, लेकिन निगरान हुकूमत ने आके इस चीज को सस्पेंड किया, बल्कि ये कहा कि आइंदा जो मोमेंट है पाक अफगान सरहद पर वो वीजे और पासपोर्ट के बगैर कोई नहीं करेगा। जो गैर मुल्की तारिकीन वतन है, जबकि माशाल्लाह निगरान वजीर आजम साहब जो हैं अभिशाह साहब, जबकि निगरान वजीर आजम साहब माशाल्लाह खुद इस कल्चर की पैदावार थे। एनीवे देखिए, मैं बता रहा हूँ कि वो जाहिर है बड़ा क्रैकडाउन भी हुआ, वो आपके सामने था, काफी लोग गिरफ्तार भी हुए, लेकिन इस वक्त में चमन में जो सूरत हाल है, जिंदगी मामूलाती जिंदगी बुरी तरह मफलूज होकर के रह गए हैं। बैंक्स बंद है, पोलियो कैंपेन शुरू हुआ, लेकिन कल आपने देखा वहां पे एक मॉब जो है वो इकट्ठा हुआ, वहां पे हमलावर हुए, 2 खवातीन जो पोलियो वर्कर्स थे वो जख्मी हो गई, 2 पुलिस जो लेडीज एहलकार थे वो जख्मी हुए। अब अपडेट्स ये है कि जो धरने के शुरका थे उन्होंने कहा कि हम नहीं छोड़ेंगे पोलियो कैंपेन, लेकिन कल जब ये वाकया हुआ तो उन्होंने कहा कि इसमें हमारा किरदार नहीं है, हमारे लोग नहीं है। अलबत्ता डिप्टी कमिश्नर चमन ने मीडिया से बात की, उन्होंने कहा कि इंसदाद दहशतगर्दी दफात के तहत जो मुलजिमान है उनके खिलाफ FIR दर्ज किया जाएगा। अब 1 महीना हुआ है, कोई 8 महीने तो एहतजाज को हो गए। मुताबिक बार जो है सूबाई वज़रा जाते हैं, लोग जाते हैं, मुज़ाकरात होते हैं, बल्कि जो सूबाई वजीर दाखिला है मिर्जिया लांगो, उनसे जब मैंने बात की उन्होंने कहा कि बर्फ पिघल रही है। अब बर्फ पिघलने का मकसद क्या है? इसका मतलब ये कि मसला हल होने वाला है। आपके प्रोग्राम में भी बात की थी। अब वो बर्फ जो है अभी तक नहीं पिघली है, मामला जू के तू है। एक शासन मुतालबा जो है उन धरने देने वालों का वो ये है कि राहदारी सिस्टम बहाल हो और जो पासपोर्ट और वीजे का सिस्टम है वो लागू नहीं होना चाहिए। देखिए अदनान, बात ये है चूंकि अब ये बलूचिस्तान का 1200 किलोमीटर तवील सरहद है अफगानिस्तान के साथ। अब एक कबीला है वो पाकिस्तान में भी है, अफगानिस्तान में भी है। अब एक घर है, एक दीवार जो है वो अफगानिस्तान में है, दूसरा दीवार पाकिस्तान में है। कब्रिस्तान अगर अफगानिस्तान में है तो स्कूल जो है वो पाकिस्तान में है। तो ये इस तरह वो कहते हैं अगर वहां पे कोई फौजगी होती है हम कैसे जाएंगे? उनके पास अपने आर्ग्यूमेंट से, गवर्नमेंट के पास अपने आर्ग्यूमेंट से 73 साल से एक सिस्टम चला आ रहा था। मेरा ख्याल है, मैं तो ये खदशा जाहिर कर रहा हूं कि खुदा न खास्ता जम्मू में कोई ब्लड शेड न हो जाए। वो जाहिर वो भी काफी 8 महीने हो गए। 20-30 हजार जो रोजाना की उजरत पर काम, रोजाना उजरत पर काम करने वाले लोग थे वो। अच्छा शाह साहब एक बात बताइए, शाह साहब सॉरी, चूंकि हमारे पास वक्त कम है। चमन के बारे में तो जाहिर है कि हम फिक्रमंद हैं और आज से नहीं 8 महीने से हैं। ख़ास तौर पर मेरे जैसे लोग जो वहाँ के हालात से थोड़ा बहुत आशना हैं। मिसाल के तौर पर 9/11 के बाद मैं जो हूँ, मैं चमन के रास्ते अफ़गानिस्तान जाने की कोशिश कर रहा था, तो जो साहब मुझे मेरे साथ ताउन कर रहे थे वो उनकी दुकान पाकिस्तानी सरहद में थी और घर और हुजरा वो अफगानिस्तान में थे। एनीवे, सिर्फ एक बात बता दें, आप सुना है कि ईरानी सरहद के करीब भी कोई धरने हो रहे हैं। यस सर,
बिल्कुल बिल्कुल ये कहाँ हो रहे हैं और कौन कर रहा है? माशकेल एक तहसील है जी, जिला वाशिक का। एग्जैक्टली। अब वहां से 700 किलोमीटर ये क्वेटा शहर से दूर है। हाँ, हाँ। 700 किलोमीटर ये पैदल लॉन्ग मार्च करके आए हैं। क्वेटा प्रेस क्लब के सामने बैठे हैं। ओके। वहां पे मजस्तर क्रॉसिंग है, हाँ, हाँ। वो बंद है। अब वो 3 साल से बंद है। अब वो बेचारे कहते हैं कि जी हम अगर एक दफा घी भी लेना चाहें तो हमें क्वेटा आना पड़ता है। अब जाहिर है बलूचिस्तान में तो तवील फासले, 700 किलोमीटर दूर। इलाके हैं। अब एक पनीर का डब्बा है, अगर यहाँ पे 100 रुपए का है तो वो बेचारे यहाँ से ले जाते हैं, वो 500 रुपए का पड़ जाता है। सही। मुर्गी का किलो है यहाँ पे 500 रुपए है, लेकिन माशकेल में 800 रुपए है। तो वो 0.1 जो लीगल क्रॉसिंग पॉइंट था वो भी बंद है 5 साल से। जो मजस्तर क्रॉसिंग पॉइंट है वो 3 साल से बंद है। अब ये माशकेल के जो लोग हैं उनकी भी हालत काबिल रहम है। अब 900 तवील टाइम खत्म हो गया मेरे पास। शाह साहब टाइम खत्म हो गया, बड़ी माजरत दोस्त साहब, क्योंकि अब ये डिसाइड हो चुका है बॉर्डर मैनेजमेंट ईरान और अफगानिस्तान। बड़े लोगों ने ये डिसाइड किया है, जो हमारे पॉलिसी मेकर्स हैं, कि जो मर्जी हो जाए, और ये ऐसा ही होना चाहिए कि अफगानिस्तान से मैं पाकिस्तान से हम किसी लीगल तरीके से एक दूसरे के मुल्क में एंटर हूं। ये कहीं नहीं होता कि कब्र से हमारे मेरे बाबा अजदाद इंडिया में रहेगा तो मैं कहूँ कि मुझे वीजा दे कि बगैर जाने दे, तो ये पॉसिबल नहीं है। आखिरी कमेंट करना चाहते हैं 30 सेकंड का? टाइम खत्म हो गया। अल्लाह हाफिज।